शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका टीचर सईद एजाज अहमद। आज 3 मई 2021 और आज हमारा क्लास है। एक बार फिर जमात 10वीं के लिए हमारा आज मज़मून उर्दू है और हमारा मौजू है मौलवी अब्दुल हक के हालात ज़िंदगी और अदबी कारनामे जो इन्होंने उर्दू में अंजाम दिए हैं वो हमें पढ़ने हैं और उसके मतलब हमें एक नोट लिखना होगा। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सभी बखैर आफियत होंगे और उम्मीद करते हैं कि आप इन हालात में अपने घरों में ही रहकर अपनी पढ़ाई जो है उसके साथ आप वाबस्ता रहते होंगे। तो आज मौलवी अब्दुल हक के हालात ज़िंदगी के बारे में हम जानेंगे। इससे पहले कि मैं आपके नज़र मौलवी अब्दुल हक के हालात ज़िंदगी और अदबी खिदमात जो इन्होंने दिए हैं आपके सामने रखूं, मैं आप सभी बच्चों से ये कहना चाहूँगा कि आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 63 वहाँ पे आप खोलिएगा। कल हमने खाका निगारी की तारीफ की है कि खाका निगारी के जो लग़वी माने हैं वो है किसी शख्स की तारीफ करना, इस तरह तारीफ करना कि वो उसकी पूरी तस्वीर हमारे आंखों के सामने आ जाए, यानी कारी के सामने आ जाए। ये एक नसरी सनफ है ये खाका निगारी। उसके लग़वी माने हैं कि लकीर, नक्शा लकीर के तो उसके मतलब हमने कल नोट लिखा है। तो आज हम मौलवी अब्दुल हक के हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे। मैंने जो आपके लिए एक नोट बनाया है मौलवी अब्दुल हक के बारे में, उसको आप बाद में अपनी कॉपी पे लिखोगे। लेकिन इस नोट को जो आपके उर्दू पे मौजूद है, इसी से मैंने नोट बनाया है, तो इसको भी आप अपने घर में पढ़िएगा। तो जो आज हमारा मौजू है वो मौलवी अब्दुल हक की जो हालात ज़िंदगी है उसके बारे में हमें पढ़ना है बच्चे। तो आप देख सकते हैं कि मौलवी अब्दुल हक जो है, इनकी हालात ज़िंदगी के बारे में हम पहले लिखेंगे। हालात ज़िंदगी बाबाई उर्दू मौलवी अब्दुल हक, यानी मौलवी अब्दुल हक को ही बाबाई उर्दू का खिताब मिला है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। हालात ज़िंदगी बाबाई उर्दू मौलवी अब्दुल हक की पैदाइश कस्बा हापौड़ के करीब सरवुह में 20 अगस्त 1880 को हुई। बचपन से ही लिखने पढ़ने का बेहद शौक था। इब्तिदाई तालीम अपने वतन में ही हासिल की। इसके बाद अलीगढ़ कॉलेज से BA की डिग्री हासिल की। तालीम मुकम्मल करने के बाद हैदराबाद में मुअल्लिम का पेशा इख्तियार किया। मुअल्लिम उस्ताद को कहते हैं। उस्मानिया कॉलेज औरंगाबाद में बतौर प्रिंसिपल काम किया और बाद में उस्मानिया यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू के शोबा डिपार्टमेंट को कहते हैं सदर और प्रोफेसर रहे और इसी ओहदे से नौकरी से सबकदोश होने को रिटायर होना। इसके बाद अंजुमन तरक्की उर्दू के सेक्रेटरी मुकर्रर हुए और इस इदारे की तरक्की के लिए किताबों की बड़ी इशाअत शुरू की और ज़िंदगी भर इसी इदारे की तरक्की और कामयाबी के लिए जी जान कोशिश करते रहे। मुल्क का बंटवारा हिस्से को कहते हैं, डिवाइड होने के बाद आप कराची चले आए, जहां पर आपका इंतकाल 16 अगस्त 1961 को हुआ। ये इनकी हालात ज़िंदगी है बच्चे। तो जो मैंने आपके सामने रखी कि मौलवी अब्दुल हक जो थे कब पैदा हुए, किस तरह उन्होंने अपनी जो ज़िंदगी है उनकी ज़िंदगी किस तरह अपनी तालीम हासिल की, ये हालात ज़िंदगी थी। लेकिन इसके बाद जो अदबी खिदमात हैं, अदबी खिदमात भी मौलवी अब्दुल हक ने
پیش کیے جن میں مولوی عبدالحق کو اردو کا بابائی اردو کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، یعنی میں نے پہلے بھی بتایا کہ بابائی اردو ان کو کہا جاتا ہے۔ آپ ایک محقق، سوانح نگار، زبان دان، لغات نویس، قواعد دان اور صاحب طرز انشا پرداز تھے۔ آپ نے اردو ادب کی بڑی خدمت کی، کئی سالوں تک سہ ماہی رسالہ اردو نکالا جس میں خاص کر تحقیقی اور تنقیدی مضامین چھپتے تھے۔ ہر بات سوچ سمجھ کر لکھتے ہیں۔ اردو ادب میں کتابوں کی تدوین، ترتیب اور اشاعت کا کام ان کا بڑا کارنامہ ہے۔ انگریزی، اردو لغات اور اردو زبان کی قواعد کا بنیادی کام بھی مولوی عبدالحق صاحب کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ یہ مولوی عبدالحق صاحب کی ادبی خدمات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی اور حالات زندگی۔ ہاں اچھا، تو یہ ادبی زندگی اور حالات زندگی یہ میں نے مولوی عبدالحق صاحب کی آپ کے سامنے رکھی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ سبھی بچے اس سے استفادہ حاصل کرو گے اور آنے والے جو آپ کے بورڈ کے امتحانات ہیں ان میں آپ اچھی طرح سے اپنے جو آپ کے کوشچن پیپرز ہیں انہیں آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ تو ایک بار پھر میں آپ کے لیے یہ پڑھنا چاہوں گا کہ بابا اردو جو مولوی عبدالحق کو بابا اردو کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ کہاں پہ پیدا ہوئے؟ یہ قصبہ میرٹھ، یہ میرٹھ کا ایک قصبہ ہے جسے ہاپوڑ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ وہاں پہ یہ مولوی عبدالحق جو ہے 20 اگست 1880 عیسوی کو پیدا ہوئے۔ تو آپ کو سب سے پہلے یاد رکھنا ہوگا کہ مولوی عبدالحق 1880 عیسوی کو میرٹھ کے قصبہ ہاپوڑ میں پیدا ہوئے۔ بچپن ہو گئے، شروع سے ان کو کیا تھا؟ شروع سے انہیں لکھنے پڑھنے کا شوق تھا، دلچسپی تھی۔ ابتدائی ہو گئے بچے شروع ابتدائی تعلیم جو شروعاتی تعلیم ہوتی ہے، جیسے UKG وغیرہ، جو ابتدائی تعلیم ہے وہ انہوں نے اپنے ہی وطن میں، اپنے ہی ملک میں، یعنی میرٹھ میں ہی حاصل کی۔ لیکن اس کے بعد علی گڑھ چلے گئے اور وہاں پہ انہوں نے BA بیچلر آف آرٹس کی ڈگری حاصل کی۔ BA ہو گئے بیچلر آف آرٹس، اس کی ڈگری حاصل کی۔ جب وہاں تعلیم مکمل کی، BA مکمل کیا، تو حیدرآباد میں ان کو کیا مل گئی؟ ملازمت ملی، یعنی یہ ایک معلم بن گئے، پیشے سے، یعنی پیشے ہو گئے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یعنی اس کو کون سا پیشہ ملا؟ اس مولوی عبدالحق نے معلم کا، یعنی استاد کا پیشہ انہوں نے، نوکری جس کو کہتے ہیں، اختیار کیا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ عثمانیہ کالج اورنگ آباد میں بطور پرنسپل کام کیا۔ اس کے بعد مولوی عبدالحق نے اورنگ آباد میں ایک کالج میں یہ کیا رہے؟ پرنسپل، یعنی ہیڈ رہے۔ پھر عثمانیہ یونیورسٹی میں شعبہ اردو کے صدر، یعنی ڈپارٹمنٹ، شعبہ ہو گیا ڈپارٹمنٹ، یعنی ڈپارٹمنٹ کے عثمانیہ یونیورسٹی میں یہ اردو ڈپارٹمنٹ کے کیا رہے؟ پروفیسر رہے، صدر رہے اس کے، اور اسی عہدے سے یہ ملازمت سے بھی ریٹائر ہو گئے، یعنی سبق دوش ہوئے۔ اس کے بعد انہیں جب نوکری سے سبق دوش ہوئے تو کیا کیا؟ انجمن ترقی اردو کے سیکرٹری مقرر ہوئے، یعنی اردو ادب کی ترکیب کا ایک اردو ادب کی ترقی کے لیے ایک انجمن بنی ہوئی تھی، ایک جماعت بنی تھی، اس کی کیا بن گئے؟ یہ سیکرٹری۔ اور اس ادارے کی ترقی کے لیے کتابوں کی بڑی اشاعت، یعنی اشاعت میں نے چھاپن، اشاعت یعنی پھیلاؤ شروع کیا، اور زندگی بھر اسی ادارے کی ترقی اور کامیابی کے لیے جی جان کوشش کرتے رہے۔ ملک کا جب بٹوارہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، بٹوارہ معنی ہو گیا حصے، یعنی
جب انڈیا اور پاکستان بن گیا، آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ انڈیا پاکستان پہلے اکٹھا تھا اور یہاں پہ انگریز راج کر رہے تھے، لیکن بالآخر 1947 عیسوی کو یہ انگریزوں کا راج یہاں سے ختم ہوا اور بعد میں ملک کا جو ہے وہ بٹوارا ہوا اور پاکستان اور ہندوستان وجود میں آئے۔ تو ان حالات میں آپ کہاں چلے گئے؟ یعنی مولوی عبدالحق پاکستان چلے گئے، پاکستان کے شہر کراچی چلے گئے، اور جہاں پر ان کا کیا ہوا؟ انتقال ہوا 16 اگست 1961 عیسوی کو۔ یہ ان کی جو حالات زندگی ہے۔ تو ادبی خدمات کے بارے میں نے کہا کہ یہ زبان نویس تھے، سوانح نگار تھے، زبان دان تھا، لغات نویس یعنی ورڈز کا معنی لکھنے والے تھے، قواعد دان تھے، اور یہ صاحب طرز انشا پرداز بھی تھے۔ آپ نے اردو کی جو ہے کئی سالوں کی تک خدمت کی۔ ہر ماہ ایک اردو رسالہ نکلا کرتا تھا، جس میں تنقیدی اور تحقیقی مضامین کیا تھے؟ لکھے ہوتے تھے۔ سوچ سمجھ کر ہر بات کو لکھتے تھے۔ اردو ادب میں کتابوں کی تدوین، ترتیب اور اشاعت کا کام ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ انگریزی، اردو لغات اور اردو زبان کی قواعد کا بنیادی کام بھی مولوی عبدالحق صاحب کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ تو آپ یہ نوٹ اپنی کاپی پر لکھیے گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔